السلام علیکم ویور، آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے دو خوبصورت، بہترین اور سستے گھر لے کے آئے ہوں۔ اس میں ایک گھر آپ کو 17 لاکھ کا ملنے والا ہے اور دوسرا گھر آپ کو آنلی جو ہے وہ 29 لاکھ کا ملے گا۔ آپ ویڈیو کو ان تک ضرور دیکھیں، اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو ضرور سے لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور سے پریس کریں، کیونکہ میں آپ بھائیوں کے لیے اس طرح کے خوبصورت، بہترین اور سستے گھر لے کے آنے کی کوشش کرتا رہتا ہوں۔ سب سے پہلے جو ہمارے پاس گھر ہے، اس گھر کا آپ فرنٹ الیویشن دیکھ سکتے ہو جو کہ آپ کو کچھ اس طرح کا دکھائی دے گا، اور اس کے بعد یہ مین اس کا انٹرسٹ گیٹ، گیٹ کو اوپن کر کے آپ کو گراج دیا گیا ہے سامنے سٹیئر، اور سٹیئر کے بالکل نیچے آپ کو بیڈ روم دیے گئے ہیں، کچن ہے سٹیئر کے نیچے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہو کیبن کا یوز کیا گیا ہے، کافی بہترین خوبصورت اور پیارا کچن بنایا گیا ہے۔ اس کے بعد آپ چیک کر سکتے ہو اس گھر کا فرسٹ بیڈ روم، بیڈ روم آپ کے سامنے ہے، اس پہ والز بھی کافی نیو، بالکل نیو کنڈیشن میں ہے پورا گھر ہی، اور اس بیڈ روم کے ساتھ اٹیچ باتھ بھی دی گئی ہے جو کہ سمپل بنائی گئی ہے، والز فلور پہ ٹائل کا یوز کیا گیا ہے، اور سیکنڈ بیڈ روم بھی آپ کے سامنے ہے۔ دونوں بیڈ روم ایک ہی سائز کے بنائے گئے ہیں 6x6 کے، اور کافی بہترین اس کے ساتھ دوسرے بیڈ روم کے ساتھ بھی آپ لوگوں کو اٹیچ باتھ دی گئی ہے۔ اس گھر کی اگر بات کریں تو یہ اس کے بعد سلنگ ویرا بھی آپ گھر کی چیک کر سکتے ہو، 3 مرلے کا گھر ہے، اس میں آپ لوگوں کو 2 بیڈ روم، 2 باتھ اور 1 کچن دیا گیا ہے، گجو ماتھا لاہور میں ملے گا، اور اس کی پرائز 29 لاکھ ہے۔ سیکنڈ گھر کا بھی آپ فرنٹ الیویشن دیکھ سکتے ہو جو کہ آپ کو کچھ اس طرح کا دکھائی دے گا، اس کے بعد اندر سے یہ گھر نان کنسٹرکشن ہے، ابھی تک جو ہے وہ تیار نہیں ہوا، یہ گھر جو ہے وہ ٹوٹلی 3 مرلے میں بنایا گیا ہے، اس میں آپ لوگوں کو 2 بیڈ روم، 1 باتھ اور 1 کچن دیا گیا ہے، بابو سابو لاہور میں ملے گا، اور اس کی پرائز 17 لاکھ ہے۔ دونوں گھر کے اونر کے نمبر ڈسکرپشن میں ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔